ناظرین آپ کو بڑی خبر سے آگاہ کر رہے ہیں پاکستان میں 38 ممالک کی بحری مشقیں کل سے شروع ہو رہی ہیں جس میں شرکت کے لیے روس چین ترکی اور سری لنکا کے بحری جہاز کراچی پہنچ گئے ہیں پانچ روزہ مشقوں میں پہلی بار روس کا بحری بیڑا اور فورس بھی شریک ہوگی پاک بحریہ کی ان امن مشقوں میں شرکت کے لیے روس چین ترکی اور سری لنکا کے بحری جہاز کراچی بندرگاہ پر لنگر انداز ہو گئے ہیں جبکہ فرانس، جاپان، انڈونیشیا اور اٹلی سمیت برطانیہ کے جہاز کی آمد بھی شروع ہو گئی ہے 10 فروری سے شروع ہونے والی بحری امن مشقیں 5 روز تک جاری رہیں گی جس میں 36 سے زائد ممالک شرکت کریں گے جبکہ بحری مشقوں کے دوران عالمی میری ٹائم کانفرنس بھی ہوگی ناظرین آپ کو بڑی خبر سے آگاہ کر رہے ہیں پاکستان میں 38 ممالک کی بحری مشقیں کل سے شروع ہو رہی ہیں جس میں شرکت کے لیے روس چین ترکی اور سری لنکا کے بحری جہاز کراچی پہنچ گئے ہیں We'll be right back.